आदाब। उर्दू खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले पेश है सुर्खियां। हैदराबाद में बारिश से मुतासिरा हर खानदान की मदद करने चीफ मिनिस्टर का तयख्खुन। मुकम्मल मुनहदिमा घर को 1 लाख, जुज़वी नुकसानदा घर को 50,000 रुपए देने का ऐलान। सड़कों की मरम्मत के लिए GHMC को 550 करोड़ रुपए जारी। मुतासिरा खानदानों में फी कल 10,000 रुपए का मुआवजा। कल से ही माली मदद देने चीफ मिनिस्टर की हिदायत। खलीज बंगाल में हवा के कम दबाव का मरकज। आइंदा 3 दिनों तक रियासत में भारी बारिश का इम्कान। आला तालीमी शोबे में इस्लाहात और तरक्की को किया मोदी ने उजागर। मैसूर यूनिवर्सिटी की 100 साला तक़रीब से वर्चुअल खिताब। और कोरोना प्रोटोकॉल के रहनुमायाना उसूल पर हज 2021 का इन्हिसार। मरकजी वजीर अक़लियती उमूर ने हज इंतजामात का लिया जायजा। चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने हैदराबाद में बारिश और सैलाब से मुतासिर होने वाले हर एक खानदान को 10,000 रुपये मुआवजा देने का ऐलान किया। इसी तरह बारिश से मुकम्मल तौर पर मुनहदिम होने वाले हर एक घर के मालिक को 1 लाख रुपये, जुज़वी तौर पर नुकसान होने वाले घरों को 50,000 रुपये की इमदाद देने का फैसला किया है। चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने शदीद बारिश से होने वाली तबाही पर तशवीश का इजहार किया। उन्होंने कहा कि मंगल से माली इमदाद की तकसीम अमल में लाई जाएगी। इसके लिए 558 करोड़ रुपये जारी किए जाएंगे। चीफ मिनिस्टर ने हैदराबाद और इसके मुजाफात में वाक़ रंगारेड्डी, मेडचल अजला के कलेक्टरों को हिदायत दी कि फौरी 200 तक 250 टीमें तश्कील देते हुए फौरी राहत के काम करने की चीफ सेक्रेटरी को हिदायत दी। सैलाब से मुतासिरा तेलंगाना के लिए तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर ने 10 करोड़ की माली मदद का ऐलान किया है, जिस पर केसीआर ने इजहार तशक्कुर किया। इसके अलावा केसीआर ने सनतकारों, ताजिरों और मशहूर शख्सियतों से अपील की कि वो अतिया देते हुए मुतासरीन की मदद करे। उन्होंने सीएम रिलीफ फंड में ताउन की अपील की। रियासती वजीर बल्दी नज़्म व नस्क के तारक रामाराव ने कहा है कि हैदराबाद के नशेबी इलाकों के अवाम से अपील की है कि वो अपनी जान को जोखम में न डाले, फौरी तौर पर घरों को छोड़कर रिलीफ कैंपों में मुंतकिल हो जाए और बारिश कम होने पर घरों से पानी की निकासी के बाद वापस लौट जाए। GHMC की जानिब से आज से 3 दिन तक नशेबी इलाकों के अवाम को रिलीफ कैंप मुंतकिल किया जाएगा। KTR ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हैदराबाद की तारीख में ये दूसरी मरतबा इतनी भारी बारिश हुई है। इससे कबल 1908 में मूसा नदी की तुग़यानी के वक्त हुई थी। KTR ने कहा है कि 45 करोड़ रुपयों से GHMC हुदूद में जंगी पैमाने पर राहत व बचाव के काम अंजाम दिए जा रहे हैं। हैदराबाद में फिर एक बार धुआंधार बारिश का सिलसिला शुरू हो गया। हैदराबाद व सिकंदराबाद के कई इलाकों में जबरदस्त बारिश हुई, जिसके साथ ही शहर की सड़कों पर पानी जमा हो गया। गाड़ी सवारों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। बारिश के साथ ही नशेबी इलाकों में रहने वाले अफराद में खौफ की लहर दौड़ गई। जिनके मकानात में बारिश का पानी दाखिल हो गया था, वो शहरी हाल ही में हुई बारिश से संभल भी ना पाए थे कि एक बार फिर बारिश ने उन्हें खौफजदा कर दिया है। महकमे मौसमियात ने तेलंगाना में शदीद बारिश की पेशकशी की थी। रियासत में आइंदा 24 घंटों के साथ साथ 20 और 21 अक्टूबर को बाज़ मुकामात पर शदीद से शदीद तरीन बारिश का इम्कान है। हैदराबाद में आइंदा 3 दिनों तक बारिश के इम्कान के पेश नज़र GHMC की जानिब से नशेबी इलाकों में एहतियाती इक़दाम किए जा रहे हैं। लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने का फैसला किया गया है। GHMC के कमिश्नर लोकेश कुमार ने इस ज़िमन में तमाम जोनल डिप्टी कमिश्नरों को हिदायत दी है। इसके अलावा तमाम मुतासिरा इलाकों में ताफून और मुतादिद बीमारियों की रोकथाम के लिए जरासीमकश अद्वियात का छिड़काव किया जा रहा है। रियासती वजीर हरीश राव ने BJP कायदीन पर इल्जाम आयद किया कि वो बीड़ी मजदूरों के 2,000 रुपये वजीफे में 1,600 रुपये मरकज की जानिब से देने का बेबुनियाद बयान दे रहे हैं। हरीश राव ने बंडी संजय से मुतालिबा किया है कि वो दुब्बाक आकर इसका हक़ाइक़ पेश करे। अगर सही है तो वजारत के ओहदे से इस्तीफा देंगे, अगर नहीं तो बंडी संजय को MP और BJP की सदारत से इस्तीफा देना होगा। हरीश राव आज सिद्दीपेट जिले मुस्तक़िल पर मीडिया से बात कर रहे थे और इस मौके पर उन्होंने BJP पर इल्जाम आयद किया कि वो बेबुनियाद बयानबाजी से लोगों को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने मुल्क में आला तालीम की इस्लाहात और फ़रोग़ को उजागर किया है। मोदी मैसूर यूनिवर्सिटी के तक़सीम असनाद के 7 साला जलसे से वर्चुअल खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पिछले 6 साल के दौरान मरकज़ी हुकूमत ने बुनियादी ढांचे को वसअत देने और ढांचा जाती इस्लाहात के लिए जो इक़दामात किए हैं, उनकी बदौलत मुल्क में आला तालीम के इदारों में शफाफियत और खुद मुख्तारी लाई जा सकती है।
وزیر اعظم مودی نے کہا ہے کہ حال ہی میں تعلیم سے متعلق نئی قومی پالیسی شروع کی گئی ہے اور اس کے ذریعے باصلاحیت اور ہونہار نوجوانوں کو عالمی چیلنجوں کا سامنا کرنے کے لیے تیار کیا جا سکے گا تاکہ وہ مطلوبہ مہارت کے ساتھ روزگار کی طرف آگے بڑھ سکے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پچھلے 6 سال میں 6 نئے IIT، 16 IIT، 7 IIM اور 7 ایمس اداروں کو منظوری دی گئی ہے۔ اس طرح نوجوانوں کو اعلیٰ تعلیم کے لیے اور زیادہ مواقع فراہم کیے گئے ہیں۔ مودی نے کہا کہ ان اداروں میں انتظامی اصلاحات اور سماجی شمولیت کے حوصلہ افزائی سے نوجوانوں میں تعلیمی مہارت اور صلاحیت میں اضافہ ہوگا۔ مرکزی وزیر برائے اقلیتی امور مختار عباس نقوی نے کہا ہے کہ حج 2021 کورونا کی وبا کے پیش نظر قومی بین الاقوامی پروٹوکول کے رہنمائی ہدایت پر منحصر ہوگا۔ آج انہوں نے حج 2021 کے سلسلے میں جائزہ میٹنگ کی صدارت کی۔ اس موقع پر نقوی نے کہا کہ حج 2021 جون جولائی کے مہینے میں ہونا ہے، لیکن کرونا وائرس اور اس کے اثرات سعودی عرب اور حکومت ہند کے عوام کی صحت کا مکمل جائزہ لینے اور رہنمائانہ ہدایت کی بنیاد پر حج 2021 کا حتمی فیصلہ لیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ حج کمیٹی آف انڈیا دیگر ہندوستانی ایجنسیاں جلدی 2021 میں حج کے لیے درخواستیں حاصل کرنے اور دیگر تیاریاں جلدی شروع کر دیں گے۔ حج 2021 کی درخواستوں اور دیگر کارروائیوں کے سلسلے میں سعودی عرب کی حکومت کی جانب سے باضابطہ اعلان کیا جائے گا۔ لیکن کیونکہ سمے کم ہے اس لیے ہم نے تیاریاں ایویشن کے بارے میں، امبارکیشن پوائنٹ کے بارے میں، ہیلتھ کے بارے میں، کیونکہ جو بھی حج پلگرم سعودی عرب میں حج کے لیے جائے گا کووڈ ٹیسٹ کی بھی ویوستھا کرنی پڑے گی، کووڈ ٹیسٹ کی ویوستھا، ہاسپٹلس کی ویوستھا، اسپیشل جو ہے وہ جو ایکوموڈیشن ہے، ایکوموڈیشن کے ساتھ ساتھ وہاں پر کسی آپات استھتی میں جو ہے وہ وہاں پر ان کے آئسولیشن کی ویوستھا اور اس کے ساتھ ہی ساتھ ٹرانسپورٹیشن، یہ ساری چیزیں ایک بار ڈسکس ہوئی ہیں۔ مرکزی وزیر فائنانس نرملا سیتارمن نے کہا ہے کہ مرکزی حکومت کے سرکاری اداروں میں بھاری سرمایہ کاری اور بنیادی سہولتوں کے فروغ سے ہی معیشت میں سدھار آئے گی۔ پیٹرولیم، گیس، کوئلہ، کانکنی کے سینئر عہدیدار، عوامی شعبے کے 14 اداروں کے CMDs کے ساتھ انہوں نے جائزہ میٹنگ کی۔ مرکزی وزیر صحت ڈاکٹر ہرش وردھن نے کہا ہے کہ ملک میں کورونا کا پھیلاؤ کم ہوا ہے لیکن ابھی خطرہ ٹلا نہیں ہے۔ انہوں نے عوام سے احتیاط برتنے کی اپیل کی ہے۔ ٹیکے کی دستیابیت تک عوام احتیاط برتتے ہوئے ماسک کے استعمال کو یقینی بنائے، سماجی دوری کا خیال رکھے اور ہاتھوں کی صفائی کرتے رہے۔ ہرش وردھن نے کہا کہ وزیر اعظم نے بھی اس جانب زور دیا ہے۔ انہوں نے اس ضمن میں رضاکار تنظیموں، ریاستی حکومتوں اور دیگر لوگوں سے آگے آنے کی اپیل کی ہے۔ آصف آباد اسمبلی حلقے کے انچارج اجمیر آتما رام نائک نے کہا ہے کہ مرکزی حکومت نے کسانوں کو مستحکم کرنے کے لیے نئے زرعی بل متعارف کیے ہیں۔ اجمیر آتما رام نائک نے آصف آباد اسمبلی حلقے کے 10 منڈلوں کے تمام موضوعات کا دورہ کرتے ہوئے کسانوں میں مرکز کی جانب سے لائے گئے زرعی قوانین کے بارے میں شعور بیدار کیا۔ انہوں نے کہا کہ ان نئے قوانین سے درمیانی دلالوں کا رول ختم ہو جائے گا، کسانوں کو راست فائدہ پہنچے گا۔ انہوں نے کہا ہے کہ مرکزی حکومت کسانوں کی آمدنی بڑھانے کے لیے اس طرح کے سنجیدہ اقدامات کر رہی ہے۔ کووڈ-19 اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے سڑکوں کے آس پاس چھوٹے کاروبار کرنے والے خانچہ فروش کافی متاثر ہوئے، تاہم مرکزی حکومت نے فوری طور پر متحرک ہوتے ہوئے آتم نربھر بھارت کے تحت ان پریشان حال خانچہ فروشوں کے لیے سوندھی اسکیم کو متعارف کیا، جس کے تحت خانچہ فروشوں کو بینک کے ذریعے اپنے کاروبار کو بحال کرنے کے لیے 10,000 روپے کا لون دیا جا رہا ہے، جو انہیں آسان اقساط پر ادا کرنے کی سہولت دی گئی ہے۔ ورنگل اربن ضلع میں اس اسکیم کے تحت GPN روڈ پر واقع یونین بینک نے 750 خانچہ فروشوں کو فی کر 10,000 روپے کا لون دیا۔ یونین بینک کے چیف مینیجر بھرمیا نے دوردرشن سے بات کرتے ہوئے جانکاری دی۔ انہوں نے کہا کہ اس طرح کی مالی مدد سے خانچہ فروشوں کو کافی مدد ملے گی۔ کریم نگر ضلع مستقل پر لوئر مانیرو ڈیم لوگوں کے لیے تفریح کا سامان فراہم کر رہا ہے۔ ریاست کے وزیر بہبود برائے پسماندہ طبقہ جی کملاکن نے مانیرو ڈیم میں لیزر شو کا افتتاح کیا۔ بتکما تہوار کے پیش نظر اس خصوصی شو کا اہتمام کیا گیا، جس سے مقامی لوگوں نے لطف اندوز ہوئے۔ لیزر شو کے دوران دم بخود کرنے والا مظاہرہ پیش کیا گیا۔ اور آخر میں اہم خبروں کے ساتھ یہ خبرنامہ ختم ہوتا ہے۔ شب بخیر۔ حیدرآباد میں بارش سے متاثرہ ہر خاندان کی مدد کرنے چیف منسٹر کا تیقن،
مکمل منہدمہ گھر کو 1 لاکھ، جزوی نقصاندہ گھر کو 50,000 روپے دینے کا اعلان۔ سڑکوں کی مرمت کے لیے GHMC کو 550 کروڑ روپے جاری۔ متاثرہ خاندانوں میں فی کس 10,000 روپے کا معاوضہ، کل سے ہی مالی مدد دینے چیف منسٹر کی ہدایت۔ خلیج بنگال میں ہوا کے کم دباؤ کا مرکز، آئندہ 3 دنوں تک ریاست میں بھاری بارش کا امکان۔ اعلیٰ تعلیمی شعبے میں اصلاحات اور ترقی کو کیا مودی نے اجاگر، میسور یونیورسٹی کی 100 سالہ تقریب سے ورچوئل خطاب۔ اور کرونا پروٹوکول کے رہنمائانہ اصول پر حج 2021 کا انحصار، مرکزی وزیر اقلیتی امور نے حج انتظامات کا لیا جائزہ۔